آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ چوروں نے، ان چینی چوروں نے جو ہے وہ ہر چیز جو ہے وہ عام آدمی کی پہنچ سے جو ہے وہ دور کر دی ہے۔ لوگوں کا کاروبار نہیں رہا، لوگوں کی ملازمتیں نہیں رہیں، لوگوں کے گھر انہوں نے توڑ دیے۔ تو یہ اس وقت قوم جس مشکل میں ہے، اس میں جو قوم کی ضرورت ہے، جو قوم کو لیڈ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے مطابق اپنا کردار ادا کرنے کے لیے میاں شہباز شریف صاحب واپس آئیں گے۔ وہ صرف وہاں پہ رکے تھے اس لیے کہ میاں نواز شریف صاحب کا جو ہارٹ پروسیجر جو ہے وہ ہونے جا رہا تھا، ان کا یہ خیال تھا کہ وہ ہو جائے تاکہ وہ اس تسلی کے بعد جو ہے وہ واپس آئیں۔ ہوپ فلی انشاءاللہ تعالی مارچ میں وہ پروسیجر جو ہے امید ہے ہو جائے گا، اور اس کے بعد میاں شہباز شریف صاحب انشاءاللہ تعالی واپس آئیں گے۔ عورت مارچ جو ہے وہ بالکل ہونا چاہیے، خواتین کو ان کے حقوق ملنے چاہیے، اور نہ صرف پاکستان مسلم لیگ نون بلکہ تمام سیاسی جماعتیں، اور اسلام وہ دین ہے، اسلام وہ شریعت ہے جس نے سب سے پہلے عورت کو جو ہے وہ حقوق دیے۔ اور اگر آپ اس زمانے کا آپ فوکس کریں کہ اس زمانے میں کیا حالات تھے، جب جو ہے وہ نعوذ باللہ بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، اس وقت اسلام نے کہاں سے جو ہے وہ عورت کو اٹھایا اور اسے وراثت میں حصہ دار بنا دیا۔ تو اس لیے ہم بالکل خواتین کے حقوق کے جو ہے وہ حق میں ہیں۔ عورت مارچ بھی ہونا چاہیے، ان کو حقوق بھی ملنے چاہیے۔ جہاں تک ایک نعرے کے اوپر اعتراض کی بات ہے کہ میرا جسم میری مرضی، اس میں ان کی انٹینشن بالکل درست ہے۔ خواتین کی تنظیموں نے اس نعرے کے پیچھے جو ان کی سوچ ہے وہ بالکل صحیح ہے، وہ درست ہے، لیکن بعض لوگوں نے اس کو انٹرپریٹ جو ہے وہ ادروائز کیا۔ انہوں نے یعنی میرے جسم کو جو ہے وہ کسی اور بات سے جو ہے وہ منسوب کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو اس میں اگر میری زندگی میری مرضی، میری زندگی میرا اختیار، تو میرا خیال ہے کہ اگر وہ تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ بیلنس کریں تاکہ لوگوں کو ان چیزوں کو، نگیٹیوٹی کو خواہ مخواہ جو ایکسپلائٹ کرنے کا جو ہے وہ موقع نہ ملے۔ باقی ہم بالکل ان کے ساتھ ہیں، عورت کو آزادی ہونی چاہیے، اس کے حقوق ان کو ملنے چاہیے، اسی سے معاشرہ جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔